دیر اہتمام ہونے والے مقابلوں میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات کے اعزاز میں تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد جنا سکول اینڈ کالج مانسہرا کے سٹی کیمپس میں کیا گیا. عوام اور پولیس کے درمیان فاصلے کم کرنے کے لیے ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر مانسہرا بشیر خان کو تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی دعوت دی گئی. تقریب میں اساتذہ طلبہ و طالبات نے کثیر تعداد میں شرکت کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جنا کالج کے ڈائریکٹر محمد فاریز خان سواتی نے کہا پولیس جو ڈپارٹمنٹ ہے میرے خیال میں ہم لوگوں کا بھی قصور ہے کہ ہم لوگوں نے پولیس ڈپارٹمنٹ کو کبھی وہ اہمیت نہیں دی. اس گالا کے زیر اہتمام ہونے والے مقابلوں میں ونر اور رنر ٹیم کے طلبہ و طالبات کو میڈل اعزازی شیلڈ اور تعریفی اسناد سے بھی نوازا گیا. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر محمد بشیر خان نے کہا کہ ہماری عوام ہمارے اسٹوڈنٹس اپنی پولیس سے نفرت کرتے تھے اور یہی وہ بنیادی طور پر ہمارے انسٹیٹیوشن ہے کہ جنہوں نے پولیس کو اپنی عوام اپنے اسٹوڈنٹس کے قریب لانے کے لیے جو کوششیں کی. بہت طالبات نے مطالبہ کیا ڈسٹرکٹ لیول اور گورنمنٹ لیول پر بھی ہمیں ایسے پلیٹ فارم پرووائڈ ہونے چاہیے کہ نہ صرف بوائز اپنی سکلز کو پالش کر سکیں شو کر سکیں بلکہ ساتھ ساتھ گرلز بھی اپنی سکلز کو امپروو کر سکیں. کیمرامین ساتھی ٹیم کے ساتھ عزیز بٹ.